ناظرین، شہید چاند محمد مرجے قاتل کی گرفتاری اے پریا کماری سی بادشاہ بھی لائے صحافی سیاسی سماجی دھرن پارا احتجاجی مظاہرو کہ بیو ان حوالے سارے سمتا ذوالفقار علی ڈاوری جی رپورٹ شہید صحافی جان محمد مہر جے قاتلن جی گرفتاری ایں پریا کماری جی بازیابی لائے قاضی احمد جے صحافی نئی سیاسی سماجی تنظیمن پارا تعلقہ پریس کلب آڈو احتجاجی مظاہرو کیو ایں قاتلن جی گرفتاری لائے سخت نعرے بازی کئی ان موقع تے احتجاج کندڑن چیو ہے ہی صحافین سان جے کے کاروائیوں تھین پیو انتقامی کاروائیوں تھین پیو ایں انتظامیہ کے خبر آئے پہری ڈیے کھائی خبر آ تے قاتل کیڑا ہن تے انتظامیہ انہن تے پردو رکھے بھی انہن کے گرفتار نہ تھی کرے ایں وہ سرعام گھومی رہا ہن جے انتظامیہ کھانا پوری کئی ہے اساں مطالبہ کیوں تھا سندھ گورنمنٹ کا تے شہید اساں جے شہید ساتھی جا قاتل گرفتار کیا ونن نو مہینہ گزرن باوجود اساں جو بہادر قلمکار جو صحافی جان محمد مہر ان جا قاتل جکے سے گرفتار نہ تھی سکیا ہن ایں پریا کماری جکا ایک معصوم ننڈڑی ہے ان کا جلد سے جلد بازیاب کریں حکومت کا اسا مطالبہ تھا کہ پر زور مطالبہ کہ فل فور شہید جان محمد مہر جے قاتلن کے گرفتار کیا ونی ان جا جکا سہولت سرکار ہن ان کے گرفتار کیا ونی ایں معصوم نیانی پریا کماری کے بازیاب کریں نو مہینہ گزرن کے باوجود قاتل ایڈا سگا ساگارا تھی جو سندھ حکومت یا سندھ پولیس ان کے گرفتار نہ کر سکی اصا سندھ حکومت کا یہ مطالبہ کھوں تھا شہید جان محمد مہر کے قاتل کے گرفتار کرے جا قابل افسوس تشویشناک ایکڑو لمحہ فکری ہے اسانے لائے جی صحافی اترا غیر محفوظ ہیں تو عام مہنگ کترا محفوظ تھی سکن تھا ان کا علاوہ ماں مطالبہ کرس تو پریا کماری جی معصوم ننڈڑی یا ایڈی وڈی لاکن ان سندھ میں پھیلجن پی وجے سندھ حکومت کے خصوصی طور پہ ان فوکس کرنا کھپے کیمرامین ساجد ٹامری سا گڈ ذوالفقار علی ٹامری دھرتی ٹی وی